میں صرف جنت الفردوس والوں کا سفر بتاتا ہوں، وہ ایک اڑان بھرے گا اور ایک جگہ وہ اترے گا، وہ فرشتے اس کو اتاریں گے، سامنے چاندی کا محل ہوگا اور اس میں حسین جنت کی حوریں ہوں گی کہ جن کو دیکھیں گے تو ان کو اپنا آپ ہی بھول جائے گا، تو جلدی سے نیچے اترے گا تو اس کو پکڑ لیں گے، حضرت جی کہاں جا رہے ہیں؟ کہہ رہے ہے میرا گھر نہیں آ گیا؟ کہ نہیں آپ کا گھر بہت آگے ہے، کہ ایڈیاں سونیاں سونیاں ہو رہا میں کدھر جاواں؟ وہ کہیں کہ اس سے بھی سونی آگے ہیں، یہ آپ کی ہیں لیکن وہ آگے ہیں، وہ پھر دوبارہ اڑان بھرے گا اور اوپر جا کر ایک سونے کا محل ہوگا جس کی حوریں ان نیچے والے چاندی کے محل سے زیادہ حسین ہوں گی، وہ پھر چھلانگ لگانے لگے گا، بندہ کالا جو ہوا وہ پھر اس کو پکڑ لیں گے، حضرت جی تھوڑا جا انتظار کرو، تھوڑا جا کالے کیوں پائے گئے ہو؟ کہ یار مینو یہ دوبارہ کتنے لبنی ہیں، مینو لان دیو، وہ کہیں گے اس سے بھی اعلیٰ ہیں آپ کی، یہ تو درمیان کا اسٹیشن ہے آپ کا، تو پھر وہ بڑا کہے گا پتہ نہیں لبنیاں بھی ان کے نہیں، تو پھر وہ سوار کرا کے جو اڑان بھریں گے تو جنت الفردوس کے دروازے پر اتاریں گے اور آگے سرخ یاقوت کا محل ہوگا اور دروازے پر اس کی دنیا کی مومن بیوی اس کا استقبال کے لیے کھڑی ہوگی، یہ دونوں آپس میں معانقہ کریں گے تو وہ کہے گی انت حبی و انا حبک، آپ میرے محبوب ہیں میں آپ کی محبوبہ ہوں، انا راضیہ فلا اسخط، انا الخالدہ فلا اموت ابدا، اب مجھے موت نہیں آئے گی، میں آپ کو چھوڑ کے کبھی نہیں جاؤں گی، نہ آپ کو موت آئے گی، آپ بھی مجھے چھوڑ کے کبھی نہیں آئے گی، انا الراضیہ تو فلا اسخط ابدا، اب میری آپ کی کبھی لڑائی نہیں ہوگی، نہ آپ مجھ سے لڑیں گے نہ میں آپ سے لڑوں گی، ہمیشہ خوشیوں کی زندگی ہوگی، اور وہ دونوں میاں بیوی اندر داخل ہوں گے اور اس محل کی جو چھت ہوگی نا اللہ کا عرش ہوگا، جنت الفردوس کے محلوں کی چھت اللہ کا عرش ہوگا۔ میرے بھائیو زندگی کو قیمتی جانو، اللہ کے واسطے حرام راستوں سے واپس آ جاؤ، غلط راستوں سے واپس آ جاؤ، رزق حلال کمانے پر گناہ معاف ہوتے ہیں، میرے نبی کا فرمان ہے جو صبح سے شام تک رزق حلال کمانے میں تھک جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔